محمد وسیم عباس کی کوئی دعا مالک پوری فرما، جتنے بیمار ہیں مالک شفا کلی عاجلہ عطا فرما، جتنے بے اولاد نا اولاد مدینہ عطا فرما، جتنے سہر اولاد نا اولاد مدینہ اور صالح بڑا شیعت حفاظت فرما، عزاداری بھی حفاظت فرما، ملک امن و سلام سی قائم قائم فرما، ماتمی دی زندگی دراز دراز بلند بلند آمین صحابی پر حق امام زمان رضی اللہ عنہ فرمایا اللهم صل علی محمد و آل محمد نعرہ تکبیر کافی ابا مدو علی دل اللہ نہ ہونا بلند صدا بلند کرے سنا رہے تکبیر نعرہ رسالت اللہ واجب سمجھ کے ہاتھ بلند کر لیں پورے کلے کلے تک تعالی جاتی ہیں دیواروں تک صدا جاوے ہے علی حسین یزیدی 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 اہل بیت بن سلام اللہ بتول دشمن سلام اللہ بتول دیوار میں دشمن سلام اللہ بابا بلند بلند سلام مجلس کی کلیت واسطے سے سلوات پڑھو وارث میرے اور تیرے راضی ماشاءاللہ ولا حول ولا قوۃ الا بالله الحی العظیم
جیڑا بندہ دیاں بہنا نال رلا کے گھر امام زمانہ دے حوالے کر کے مکانی بن کے عزادار بن کے مجلس سے چائے بیچ کیڑا اعلان دے رہے ہیں کربلا چوہے غازی دی سیر کھڑیا دی میں کوئی نہیں راملا تے پردے آں دی علی دی دھیرا دی ہوے میں کوئی نہیں راملا تے پردے آں دی بی بی خدا نگران میں دغالی لہج زینو تو میں دی قید دا ہونا فقط مصائب دی دیتی دے ہونی کیونکہ مخصوص ٹائم میں ہر جگہ تے انہیں رش ہے زداراں دا گل سنو پتہ تے لگدا نہیں پیا زمانے نوں بھائی اس قوم دا سردار مارا گیا دلیل ہے چاچا جڑیاں ماما بہنا بلا بزرگ بیٹھے ہو وکھری زرداری ہے ساڈے علاقے دی قومی شاہ ممبر تے کھلوتا آئی تو اکھ ہی بد نصیب ہے جڑی ذاکر دی محتاج ہے چھوٹے چھوٹے بچے چاہے کہیں نو پتہ نہیں سارا گھر کتے سیاہ لباس پہ رہے جتیاں کوئی نہیں دوڑی ہوئی ہیں بار گاؤں میں چاچا غلام علی ماتمیاں دے گرے بان چاہ کے نستینا الٹی ہوئی ہیں اور توریاں ودیاں جڑیاں قریبی خوشیاں تے نہیں ویندیاں قریبی جنازے تے نہیں ویندیاں اج پچھنا لئی کوئی نہیں پتہ جو ہنے جو کل زینب دے بھرا مارے ویندے پتہ ہنے کل بطول دے باپ تے لٹ پونی ہے بھلا ہوئے یار علی دی ادیاں پر اعتراض جی جوان ہے ماتمی ادا دار ادا رضوان حالی ادا کوئی ہک مار ہے میری سین دا تب اتر مار ہے بھلا ہوئے ہر اکھے چانس ہوئے جنی شہادت میرے جی میں آج بہوں جڑی ایسے دو شہادت پڑی ہوئی ہیں نا کربلا اچ اوکھی شہادت ہوئی ہیں میرے پیو دی جگہ ہے میرے بزرگ ہیں میرے چاچا جی ہیں دعائی کر رہے ہیں مالک صحت دے انہیں اوکھیاں دو شہادتاں وطن والےو جڑیاں دو شہادتاں اسا پیو پتراں پڑھنی ہیں میں پڑھنی ہے عباس دی شہادت انہاں پڑھنی ہے علی اکبر دی شہادت تے او دو شہادتاں جن دے بعد حسین دی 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 مٹ گئی آئی کمر ٹٹ گئی آئی علی دی دیاں پر اعتراضی ہوے ماں حسین دی پر اعتراضی بہنا دے نصیب ہو ماں پیو دے نصیب ہو حوصلے نال بھلا ہوئے میرا چاچا رب نواز حشر کوئی بڑا مصائب کام رکھ کے رہی او دا جملہ یاد ہے پردا اکبر تو بعد جوانی سکھتی چل گئی جو میں اکبر کو ہنڈاؤں تے عباس تو بعد وفا سکھتی چل گئی جو میں عباس نو ہنڈاواں جلے لتھس نا غازی بڑے اوکھے وینن ہر شہید دے لہن تے حسین دے حسین دے پردے داراں دے آمد پر علی جلے غازی لتھا ہے نا پس علی حسین ایک ڈبے تے وکھرا ون بیٹھا ہے تے نو لکھ مخاطب کر کے بیٹھا دے ہن مینوں کوئی کچھ نہ آکھو تسا میرا غازی مارا ایک لازہ کی بیتے بائی پہ انتظار چکرو لازے تو بعد میں آتے مار ویسا غازی لکھا ہے تے آن لیا دی چاندر لہے گئی رومن وست لفظ ہوندے پتھر نہیں ہوندے کہ مسائد خان ذاکر دے لفظ یاد آئے مولا باز کے دکھ پہ پردہ ستر ذہنے چاہ گئی ہے نہ یاد نہیں لفظ یاد ہے شاید بھائی لیا کیا تائی
ਅਤੇ ਜੇ ਤਾਈ ਜੀਂਦਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤਾਂ ਚਵੇ ਪਰਦਾਦਾਰ ਹੀ ਜੀਂਦੀ ਰਹੀ ਹੈ। ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਆ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ, ਚਾਚਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ। ਲੱਖਾਂ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਵਿੱਚ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਸਹੀ ਆਜ਼ਾਦੀਆਂ ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਮਾਤਮੀ ਬਜ਼ੁਰਗ, ਮੇਰਾ ਵਤਨ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਘਰ ਹੈ। ਇੱਕ ਮਿਹਨਤ ਕਰੇ ਨਾ, ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਮਰਹੂਮ ਹੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਜਿਹਨੇ ਸੁਣਿਆ ਕਰਦਾ ਹੀ ਮਿਹਨਤ ਨੌ ਮੁਹਰਮ ਨਾ, ਉੱਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਰਾਤ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਹੁਣ ਘਰਾਂ 'ਚ ਨਾ ਮੰਨਿਆ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਘਰੋਂ ਨਿਕਲ ਆਇਆ ਨਾ, ਵੀ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਕਰਾਇਆ। ਜਵਾਨ ਮਾਤਮੀ ਬੁੱਢੜੇ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਧੀਆਂ ਛੋਟੇ ਬਾਲ ਜਿਹੜੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੇ ਅਦਾਦਾਰ ਸਰਵੈਂਦੇ ਉੱਤੇ ਮਾਤਮੀ ਘਰ ਨਾ ਮੰਨੇ। ਅਲੀ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਔਖੀ ਰਾਤ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਦਹਾਂ ਦੀ ਰਾਤ, ਇਹ ਰਾਤ ਜਾਗ ਕੇ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਹੈ। ਦੀ ਮਾਤਮਦਾਰੀ ਅਦਾਦਾਰੀ ਰਾਤ ਜਾਗਣ 'ਚ, ਕੱਲ ਦਾ ਦੀ ਸਾਰਾ ਦੀ ਜਲੂਸੇ 'ਚ ਰਾਵੇ, ਅਜ਼ਾਦਾਰੀ ਕਰੇ, ਮਾਤਮ ਕਰੇ। ਕੋਈ ਅਲੀ ਉਲ ਵਲੀ ਉੱਲਾ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਾ ਅੱਜ ਤੇ ਕੱਲ ਦੁਕਾਨ ਨਾ ਖੋਲੇ, ਕਾਰੋਬਾਰ ਨਾ ਕਰੇ, ਤਿਜਾਰਤ ਨਾ ਕਰੇ, ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਬੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਏਗਾ। ਕੱਲ ਮੈਂ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨੀ ਤੇ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਸੈਦ ਹੁਕਮਾਨ ਆਖਿਆ, ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਛੋੜੇ, ਦੋ ਅਲਮਾਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਖਲੋ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਦਾ ਵਤਨ ਦਾ ਹੱਥ ਬਣ ਕੇ ਮਿਹਨਤ ਪਿਆ ਕਰਦਾ। ਕੱਲ ਜਾਵੀਂ ਦੇ ਦੁਪਾਰ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਤੱਕ ਇਵੇਂ ਅਦਾਦਾਰੀ ਵਿੱਚ ਰਾਵੇਂ, ਤੇਰੇ ਸਰ ਚ ਖਾਕ ਹੋਵੇ, ਅਸਤੀਨਾ ਉਲਟੀ ਹੋਈਆਂ, ਤੇਰੇ ਗਿਰੇ ਬਾਨ ਚਾਕ ਹੋਵੇ, ਤੇ ਸ਼ਹਾਦਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼ਾਮੇ ਗਰੀਬਾ ਮਨਾ ਕੇ ਘਰ ਬਣ ਕੇ ਕੱਪੜੇ ਨਾ ਵਟਾਵੇ, ਖਾਕ ਨਾ ਕੱਢੇ, ਇੰਜ ਵੱਲੇ ਦਵਾਲੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕੋਈ ਸ਼ਰੀਫ ਆਈ ਤੇ ਸ਼ਰੀਫ ਸਰਦਾਰ ਬਰਾ ਕੇ ਵੱਲ ਆਏ। ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਯਾਰ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਪਰ ਇਤਰਾਜ਼, ਸਰਦਾਰ ਬਰਾ ਕੇ ਵੱਲ ਆਉਂਦੀ, ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ, ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਨਸੀਬ ਹੋਵੇ, ਮਾਂ ਪਿਓ ਤੇਰੀ ਖੁਸ਼ੀ ਕਰੇ। ਨੌ ਮੁਹਰਮ ਜੁਮਲਾ ਮਸਾਇਦ ਦਾ, ਨੌ ਮੁਹਰਮ ਕਰਬਲਾ, ਅਗਲੀ ਰਾਤ ਹੀ ਸਮਝਦੀ ਨਹੀਂ ਜੋ ਦੀਗਰ ਤੱਕ ਜਨਾਬ ਆਲੀ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਖਲਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਕੌਣੇ ਆਦਰ ਰਿਜ਼ਵਾਨ ਜਵਾਨਾਂ ਤਾਂ ਆਖਿਆ ਹੀ ਇਹਨੇ ਵੱਲੇ ਜਿਵੇਂ ਸ਼ਰੀਫ ਰਹੀਆ ਸਰਦਾਰ ਕੇ ਵੱਲ ਪਾਉਂਦੀ ਮਰਾ ਕੇ ਆਦਰ ਦੀਗਰ ਤੱਕ ਸੌਖੀ ਆਈ ਦੀਗਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜ਼ੈਨਬ ਦੀ ਚਾਦਰ ਲੈ ਗਈ ਆਈ ਅਲੀ ਦੀ ਦੀ ਦਵਾਲ ਖੁੱਲ ਚਲੋ ਜਵਾਨ ਦੇ ਜੁਮਲੇ ਤੇ ਇੱਕ ਮਿਹਨਤ ਯਾਦ ਆਈ ਹੈ ਚਾਚਾ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇਸੋ ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਿਹਨਤ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਰ ਲਵਾਂ ਜਿਹੜੇ ਗੈਰ ਸੈਦ ਆਏ ਬੈਠੇ ਹੋ ਇਹ ਸੈਦ ਬੈਠਾ ਇਹ ਮੇਰੇ ਬੱਧੇ ਹੱਥੀ ਨੇ ਇਨਸਾਨ ਹੈ ਯਾਰ ਜੁਮਲਾ ਜ਼ੈਨੇ ਚਾਹ ਗਿਆ ਮਤ ਪਰਦੇ ਚਾਹੀਏ ਇਸੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਤੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਲੱਗੀ ਬੰਨੇ ਜਿਤਨੇ ਗੈਰ ਸੈਦ ਆਏ ਬੈਠੇ ਹੋ ਇਹ ਬੱਚੇ ਦੀ ਗੱਲ ਤੋਂ ਮੈਂ ਕੁਜ਼ੈਨ ਚ ਬਾਤ ਆਈਏ ਮੈਂ ਮਰਦਨ ਅਮਲ ਦੱਸਿਆ ਜਿਤਨੇ ਗੈਰ ਸੈਦ ਹੋ ਨਾ ਸ਼ਾਮੇ ਗਰੀਬਾ ਘਰ ਬੰਨਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਹੱਲੇ ਤੁਹਾਡੀ ਬਸਤੀ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਕੋਈ ਸੈਦ ਰਹਿੰਦਾ ਹੋਵੇ ਗਰੀਬ ਅਮੀਰ ਨਾ ਦੇਖੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਪਣੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਉਹਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਬਣ ਕੇ ਆਖੇ ਅੱਬਾਸ ਦੀ ਪਰਚਾਵਣੀ ਹੋਵੇ ਉਹਨੂੰ ਆਖੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਅਕਬਰ ਦੀ ਪਰਚਾਵਣੀ ਹੋਵੇ ਆਲੀਆ ਦੇ ਮਰਹਬਾ ਯਾ ਜ਼ਹਰਾ ਯਾਰ ਕੁੱਕਰ ਲਾ ਕੇ ਰਹੋ ਆਈ ਜ਼ਮਾਨੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਸੀ ਕੌਣ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਏ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਨਸੀਬ ਹੋਵੋ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਮੇਰੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਤੁਸਾਂ ਕੋਲ ਲਾ ਕੇ ਰਵਿਆ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਅੱਬਾਸ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਤੇ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਇਸੇ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਸਹਾਰੇ ਤੇ ਤਾਂ ਜ਼ੈਨਬ ਵਤਨ ਤੋਂ ਤੁਰੀ ਆਈ ਤੇ ਆਲਮ ਦੀਨ ਨੇ ਮੇਰੇ ਚਾਚਾ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਖਲੋਤਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੇਟੇ ਮੇਰੇ ਕਲਾਸ ਪਹਿਲੋ ਹੈ ਖੁਸ਼ਾਮਦ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਬਲਕਿ ਮੈਂ ਸਬਕ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਜਿਵੇਂ ਪਿਓ ਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਸਬਕ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਦੁਆ ਕਰ ਰਹੇ ਤੁਸਾਂ ਛੋਲੀ ਖਿਲਾ ਬਸ ਅਹਮਦਪੁਰ
لیو ممبر تے کھلوتا کلے ہاں بھائی کہ سوچے تے کو میری بات دی سمجھ آسی پھر ساڈے گھر دائی وطن دائی پھر گل اوکھی کر گئے اگر برداشت کر لویں کلے ہاں بھائی کہ سوچے تے کو ذاکر دی ضرورت ہی نہ پوسی حسین نال تہائی بہتر ایک کربلا وچ 9 لاکھ کیوں آیا ہے یہ سوال سمجھ آ رہی نہیں مینوں خیرات مل رہی سی جتنے روم تے شام وچ ٹرن ایک بہنوں آدن جدا سفینے چ لڑائی تے 11 سال دا آئی خیال کرائے ادا ایک عباس ہے جدی لکھاں تے تک نہیں ماں پیو دے نصیب ہو تے عباس دی 9 لاکھ تے تک نہیں پوندی فقط بھائی جان عباس واسطے عرب اجم وچ شام وچ 9 لاکھ کٹھ ہوئے کربلا جلے فوج آئیں حیوانہ دیاں بولیاں گھوڑیاں دے ہنکار تاپاں دی آواز جڑیاں میریاں بہنا مجلس سے چاہیاں بیٹھنا عباس دی بہن دے جگر تنشتر چلے اما فضا شور کیسا ہے دائی ہانا اللہ کیا دی علی دی دھی جے کو اوکھا پا لے کو اکبر نہیں بچ رہا تیرا بھرا حسین نہیں بچتا اما غازی ساتھ دائی بلائے عباس خیمے چاہے اے عباس کی وفا آئی ہائی علی دا پتر سدین دا نوکر آئی مر کے آئے آلیہ دے خیمے سید معافی دے سو ان بیٹھا جی میں نمازی مسلح تے تشعودی حالت اچ باندھے ادب حسین دے قدمت نگام رکھے سین کیوں سدائے بی بی عباس سچ چا میرا چہرہ ویکھ سین دا حکم ہی نگاہ بلند کیتی اس غازی کتنی فوج ہے میں خدائی دسے کوئی 9 لاکھ سنیندا ہے ہاں سین سچ ہے کوئی 9 لاکھ پیا سنیندا ہے عباس دی وفا سنے شاہ جی تعداد دس کے تے وقت چہرہ دیکھا سے امتحان بے فوج دا سن کے ڈر تے نہیں گئی عالمہ مادی عالمہ دھی عدی عباس فوج دست کے میرا چہرہ لے دے جب ڈر گئی ہو سی غازیت 9 لاکھ ہے کائنات پر بلائی کچھی ہو بنے جب تک تم جین دائیں میں کچھ چادر دی پرواہ ہوئے نہیں جب تک تو جین دائیں میں کچھ پردے دی پرواہ ہوئے نہیں تیرے جین دے میری لکھاں کے تک نہیں پوندی چڑھ بھی ادا ہمیں دنی پہلے حسین دے نال جوان تیار کر کے میدان بھیجے آخری جملہ خود بعد بین سنا دوپہرہ دے ٹائم اپنے خیمے چاہے مار جی دوپہرہ دا وقت آئی جلے آئے عباس جناب لبابا قدمت ہاتھ رکھیں ادی عباس جدن ہی تیرے گھارے چاہیے میں تیرے تے کوئی فرمائش نہیں کیتی کوئی سوال نہیں کیتا اج میں ساری زندگی دی اجرت منگ دیا میں کو خالی نہ ملا میں دکھ لگے تو آخری بندے تک ہائے ضرور کرائے ہانج واسط نہیں ہائے ہر بندے دے واسط سے غازی اگر سوچ کے منگے اج میں سرداری غریب ہے ادی عباس او کچھ منگ سا جو تو دے سکتا غازی اگر منگ ادی سردار میدان اچ ون ایک مشک پانی دی لایا جڑے پانی پی کے آئے بیٹھے ہو دودھ پی کے آئے بیٹھے ہو جڑے کھانا کھا کے آئے بیٹھے ہو ترائے دے اندر تسیہ دے مسائب پڑھا لگا پانی لایا رو کیا دے لبابا میں تو حسین نو آکھے اکبر کو نٹور میں نو میدان منن دے قاسم کو ڈورس میں کہ قاسم نو نٹور میں نو منن دے میں اجازت مانگتا حسین ہاں نہ لیں دے پیشانی چمکیا دے تو میری کمر دا زور ہے تو میری فوج دا جرنیل ہے سین ابھی عباس او فوج کتھے جندا تو جرنیل ہے کیڑا ویندا ہے واپس تا ولدا نہیں عباس سدے ماجرا کیا ہے ان کے مجبور پہ کر دی مجبوری کیڑی ہے بابا تا رو کیا کیا عباس تو حسین دے نال جوان تیار کر کے میدان بھیجیں دے رہے ہو حسین دھی سکینہ کلی لائی بیتالی یتیم بچہ نال آئی ہر بچے دے ہاتھ چھالی جام آئی ہر خیمے چھیک ایک واری گئی ہے عباس کو ساتھ وکھرے مانا ساتھ خیمے ستارہ دفعہ آئی ہے
عباس میں جواب دے دے تھک پیاں میرا سردار میں سوچا امام دی تھیے کہ ہن جے لیا سی نا تے میں جواب نہ دیواں جواب دیوان تو بہتر ہے میں قرآن چکھ لے سا میں جو قرآن پڑھتی رہا سا نا میرا تے سوال نہ کر سی ماما بہنا سی آزادیاں جڑیاں پردے چ بیٹھی ہو یقیناً لاہور علی آئی بیٹھی اسی بھرا دی مکان جلن میں قرآن کھولے سکینہ دروازے تے آ کے رک گئی امیر بندے سطر تے بے شک نہ روے جڑا زدار ماتمی مجلس سے چایا بیٹھا ہے جڑا ذہن کربلا ہے ادی غازی میں قرآن دی تلاوت شروع کیتی ہے مسومہ دروازے چ رک گئی آدھی میری تلاوت ودھدی آئی سکینہ کھلوتی رہی قرآن نہیں پڑھتی رہی آنکھ چاہ کے بچی نو ویکھدی رہی آدھی عباس تیری عزت دی قسم ہے میں قرآن دی منزل مکائیے یا مسومہ دے ہتھو جام ڈھائے پہ ہے آسمان والے پاس بائیں ودا کے تھڈا سا بھر کے دیا میرا اللہ شلا غریب کوئی نہ ہو علی دیاں دیاں تیرے تراضی ہو میں نے یار ماں حسین دی تیرے تراضی شلا غریب کوئی نہ ہو آج حسین دی تھی اتنی غریب ہو گئی ہے آج میرے نال سکی چاچی نہیں بولی عباس بن پانی لایا غازی تے اجازت نہیں ملدی تے غلام علی کلا کول کھڑو کہ سکینہ سنیاں ایویں آئی جی میں چھک تو پانی اندا آ کے چاچے دا ہاتھ نہ پیاس اب یہ چاچا اگر میں اجازت لائے دیواں پھر تے پانی لایا اس چاچا مینوں بھرا بڑا پیار ہے ہن میرا اثر نہیں بچدا پتہ کوئی جرم ہے چھ ماہ دا تسارا ہے ترائے دیا تو خیمے وچ پانی نہیں آیا جڑے اولاد واسطے سکھتے اس جملے تے جھولی پھلا بس چاچا میرا بھرا منہ کھلیندا تے بند نہیں کریندا ٹکھی دی لالی بدل گئی ہے ہن ایڑیاں پیار رگڑیندا فرمایا سکینہ اجازت تو لے لے میں پانی لایا نہ چاچے دا ہاتھ رکھ کے جندا زین کربلا ہے اس خیمے وچ لایا جتے حسین قبضہ تلوار تے متھا رکھ کے نقصان بیٹھا لکھتا ہے جڑے دھیاں دے پیو مجلس سے چائے بیٹھے سکائے سکینہ یہ میرے مولا دا لقب ہے سکینہ دا ماسکی ماسکی بن کے اجازت دمانا ہے یہ باب الحوائے جے دے دربار چ دعا رد نہیں ہوندی پر باب الحوائے جے دربار چ اب اچھا جی دعا منگے نا تواتے باب الحوائے مالک دے دربار زخمی حالت نہ لٹھی کیا دے اس جو میں نو وسیلہ بنائے تے تو سمے نو باب الحوائج بنائے پھر دی حاجت پوری کرو بابا دی دا سلام حسین دے میرے سلام امام ائی پتہ لگ گیا جو اجازت لوان آئی پچھ اس کی میں آئی بابا میرا بھرا نہیں بچتا تو ساری زندگی رو میں تیرا رومن تھوڑا ہے بھائی جواب جملہ بڑا پڑھن لگا میرا بھرا نہیں بچتا بھراواں دا پتا اس لیے لگتا ہے جلے بھرا نکھڑتے پہ ہونا بھرا باہی ہوں گے بھرا پڑھن دا زور ہوں گے میرا بھرا نہیں بچتا سید معافی دے سو حسین دی دا چہرہ ویکھ کے آدن تیرے بھرا دا سن کتنا ہے 18 دیاں دا ترائی ہے 6 ماہ دا بابا میرے بھرا نوں بڑی پیاس ہے ہونٹ خوش کے اکھاں دی لالی بدلی گئی ہے ایڑیاں پیار رگڑیندا ہے بابا ماں خالی ولی آوی پردیس وچ دھی نوں خالی نہ ولاوے حسین فرمایا تیرا سوال نہیں مکیا ایک پیو دے سوال دا جواب دے میرے بھرا دا سن کتنا ہے اب یہ بابا ام البنین دی 34 سال دی محنت حسین اشارہ کر کے دے سوچ لائے متا میرا ہی مرابا میں تے اپنا ہی نہ بچے نہیں بابا اجازت دے دھی سوال لینا ہی حسین جیسا شریف سوال سنن والا حسین نیزہ دیتا ہے علم دیتا ہے نیزہ دے کے آکھیا فقط وار خطا کرنا ہے سمجھ آسی تے تیرا وضو اسی فقط وار خطا کرنا ہے لڑنا نہیں جڑے بندے دا ذہن کربلا ہے حسین نو ایک دفعہ دل لے چاک کو عزن دے میں تیری بہن بازار پلا مشک نشپوائی مقدمین بزرگ جڑے قبراں دی زینت بن گئے
اب یہ چاچا مونجا نہ تھی اجازت میں لئی ہے میں سکی میں پویسا جڑے دھیاں دے پیو مجلس سے چائے بیٹھے ہو ہاشمی ایک سب تو بڑا قد عباس ہے ساڑھے ترائے سال دی معصومہ بسملہ پڑھ کے مشہد سے تسمے کھولے عباس نے جھکڑا شروع کیتا ہے جڑا بندہ ساری زندگی نہیں رونا جھکدا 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 اتنا جھکا ہے کہ سکینہ دے قدمہ تے غازی دے ہاتھ آئے آمد پر لے او یہ بار زہرا دا وین آئے غازی حق ادا کر چھوڑائی میں راضی ہاں تے میرے سیتے ہوئے چولے پاون دی وفا علی دی دھی تے راضی ہوئے سیدہ راضی ہوئے میں نوکر ہاں چاچا راضی تے میرے چولے پائے دا حق ادا کر چھوڑے حسین آپ رکاب میں ساتھ پائے تڑے کے پیچھاٹا ہے ادھر میں 34 سال تیرا نوکر سدائے نوکر سردار والے گھوڑے دی رکاب چھت پے دے سردار نوکر دے گھوڑے دی رکاب فرمایا تے کو عباس سمجھ کے نہیں پہچانے تم بابا بن کے چڑھ میں تینوں نانا سمجھ کے میں نانا بن کے چڑھاؤں ہر جوان دے بھی دل لیکن عباس اللہ اکبر آ کے میدان دا سفر شروع کی آمد پورا لے کوشش کرے سلب سنایا جواز والے پاس خیال نہیں لے والی تکبیر بلند نائی کی تھی اور فضا خیمہ تو بہرا کیا دیے عباس گھوڑا رو ایڈا وفادار ای شور تیرائی دی نہیں فکل سنی عباس گھوڑے تو لہیا المالے دے مکانی بن کے آئے بیٹھے ہو گھوڑے دلائے کیا دیا خیمے جا بہت وڈا نقصان پیا ہو کوئی سید بیٹھے ہو میں کو معافی دیوائے میں غیر سیدہ آیا تر کے حالت وے کتلیاں زمین تے ون لگیاں کیڑی حالت دے سجا دے سوٹیاں دا سہارا ہے رو رو کے بتا دے چاچا تڑیا جوے لے دسا زینب دا خیمہ کی ویلا کلا کے رو تیرا کلا من لی دیاں دیاں ہر بندہ وین بلند کرے ہر بندہ ماتم کر کے روے یار زندگی تو کوئی پتہ نہیں آخری رات دا مہمان جے نہ مہمان صاحب پہ پڑنا الادار ماتمیوں جتنے کڑیل جوان مجلس جائے بیچے ہو پتری نوہانا لائس مت چونکیا دے سجا خیمے دی جو چنتا پہ گئی تھوڑی دیر انتظار کر تیرے خیمے بچے جو تو لے لے علی دی دھی راضی ہوئے جنہ دردہ نہ لائے کی تھی قومی چاچی بڑی روحانیت ہے یار اتنی تکلیف ہے اتنے رش ہے بندے اپنے جنازے تے چپ بیٹھے رہندے لیکن تو عزادار ہے حسین دے نقصان رومن آیا بیچ پہلے خیمے چ عباس ہی ٹر کے آئے میری ماما بہن سیدہ دیاں اگلا ودا میں تہاڈے حصے دا پڑھنا ہے میں کو سید سیدے دی معافی دے سو دوے خیمے جائے کہ دیتھا ہے سکھ بی بی ہے جندے ہتھا تے مہندی لگی ہوئی ہے آدھی چاچا دیاں دے پیکے لوں ساوریا تے مانوں ماتم کر کے رو تیرے مذہب تے مات ماما بہنا ضرور سر دا ماتم کرائے تے حصے دا وی دفن لگا دھیاں دے پیکے لاویں ساوریاں تے مانوں دے ساورے لاویں پیکیاں تے مانوں دے آدھی میرا پیکا بوائی بند ہے میں دا ساورا ہی بند ہے علی دی دھی راضی ہوئے ماں حسین دی راضی ہوئے بہنا دے نصیب و ماں پیو دریا خوشیاں کریں آزاداروں تھی دی گل سنن تو بعد کبران کوئی جواب راضی نہیں دیتا سج مارے اس لاہور علی بہنوں ادھر رکیا میرے قریبا آمد پر علی لاہور علی کو لائیے حسین دی دھی دا ہاتھ جا کے رکیا دے ہاتھ رکھیا سا آدھر میں مری بن رہے تو سا قید ہو بن رہے تو سا بجا رہے چھو
شام دی عورتاں تانوں پتھر مرے سر جتھے پتھراں دی بارش ہوئے آ کے مینوں مارو علی دیاں دیاں کرے کرا دیو ماں حسین دیا دیو بہنے دے نصیب ہوئے ماں پیو تیری خوشی کرے بھائی جان تریا میرا بیاہ نال کیتا میرا پڑھنا سوکھا ہے تیرا سننا سوکھا ہے حسین تو پوچھن کمر دا زور پھرا پیا تردا روندا ہویا عباس حسین دے خیمے چایا ہے ماتمیوں کیڑی حالت ہے حسین دا امام گل جایا ہویا ہے نجف والے پاس بھائی ودائی کھڑا ہے آدھے بابا نجف چھوڑ کربلا پہنچ میں نوالی کلا چھوڑ ماتم کر کے رو تیرے مذہب وچ ماتم جائے ماں پیو دے نصیب اولاد کا غم نہ دیکھو یار ہر بندہ سر دا ماتم کرے جتھوں تک آواز پہ پہنچ دی ہے سر دا ماتم کرو آلیاں نوں پتہ لگے جو میرے وفا دے قرآن دا پرسا بیٹھ دے عباس قدمہ دے آ جنا ہے آدھے گلے ندے تری دھی میں نو مجبور کیتا ہے مالک حیاتیاں لپوتر دے بھی بڑے واسطے نال دعا زی میں لائیے جنا اولاد واسطے کتنے آجا جانا دعا زی میں لائیے مالک پوریاں فرماوے پھر بھراد اپنا مقدر آمد پورا لیا دے گلے ندے تری دھی مجبور کیتا ہے چاچا غلام علی امام دلڑ حلوے سادہ لگوان میری رب نے بھیسی آمد پورا لیا لین کر بلایا ہن عباس گھوڑے تے چڑھایا جلدی آواز چاہیے اس پہلا حملہ کی تس اللہ اکبر جڑا سدھی اچ نہیں رلا تکبیر دی آواز سنن تو بعد حسین اپنے خیمے چ دوڑایا زینب دے خیمے چ لگایا آیا آدھے زینب بھائی نیک پوچھ دی آوے بابا علی جنگ کی میں لڑدا ہے نیک پوچھ دی آوے چاچا جعفر جنگ کی کرا علی دی اندھیاں راضی ہوئے ماتم کر کے رو تیرے مزہ وچ ماتم جائے آ میرا بارہ مولا بابا علی جنگ کیویں لڑدا ہے آ دیکھ بھرائی نے بدل گئی جی بابا لڑدا مکر لو پھرا دے گل چبائی پہنتی آئیے آدھی نا حسین بڑا فرق ہے جدا بابا لڑدا کھانا کھا کے لڑدا جدا بابا لڑدا پانی پی کے لڑدا او میرا جیجا جوان ہے دہاڑا یا لہرا یا لہرا آخری بندے تک سر کا ماتم کرایا زندگی دا کوئی پتہ نہیں بیٹھے ہو یا کھلوتے ہو آدھی جدا بابا لڑدا اولاد کا غم نہ دیکھو میں نو کراں بھائی جان میں ہزار دریا جڑے وین کر کے بیٹھے روندے ہو عزت ملیا جنگ دی تے اجازت کوئی نہیں آما پورا لے ماما دی جھولیاں تم سائے پہ سن دے ہو عباس نو لڑائی دی اجازت تے ہائی کوئی نہ لیکن رو بتنا ہا شاہ جی دے لے آیا ہے فوجا پورا تک کنارا چھوڑا ہے عباس گھوڑا پانی اچ لہایا ہے جڑی بھی مشک بھرائی آئی عباس پہلے مشک بھری ہے مشک دے تسمے گل پائے نو لکھ دے سامنے ماتمیوں بک پانی دا بھریا اس نو لکھ نو وکھایا اس منہ دے قریب لایا ہے اگ پی تے سجدا پر وفا اجازت نہیں دیا اگ کیویں پیوا ماتم کر کے مزہ بیٹھے اج نہ رو سجدگی دا کوئی پتہ نہیں
ہر بندہ ماتم کرے زندگی کا کوئی پتہ نہیں ماری ویسا جباس کی شہادت شادی جملہ پورا پڑسا جیویں ماتمیاں دے جذبات میرا یقین آتا ہے کوئی وارث مکان جھلن آیا بیٹھا ہے آزاد رہو دل پانی نو ہاتھ لایا ہوں راضی دعا دے ہاتھ چایا آدھے میں ڈالا میں پانی نو ہاتھ لایا دل خیمے دیا میرے بال نہ ہوئے او میں نو سکینہ تو شرم تو لا کے رو تیرا تو لا علی دیا دیا نا بہنوں نے نصیب ہو یقیناً کوئی بہن آئی بیٹھی ہے مکان دل ماں پیو دے نصیب ہو علی دیاں دیاں تیرا ماتم قبول کرے آدھے میں جا اللہ دل خیمے جا میرے ہاتھ نال نہ ہوئے مشق سے تشویں گلے پائیں ایڈو خیمہ دے دروازے تے کیڑی حالت ہے آمد پورا لے او بیتالی یتیم بچایا ہے جنا حسین دی دھی دے چگر تو حالہ بنایا ہویا ہے آدم سردار دی دھی ہن وعدہ وفا کرے ہن تو تیرا چاچا گیا پانی لوار تھوڑی دیر بعد پانی خیمہ چاہنا ہے ایسا اللہ میں سن پانی ضرور دے وے سن اترائے دے اندی ترے کھا گئی ہے چاچا خیر نال لایا ادھی پہلے تو ہمیشہ بچ گیا میں اصغر پیشی امیر نہ بنے ازادار بنے علی دی ادھی اندر اترادیوں میں آمد پورا لیو ادھو عباس خیمہ دا سفر شروع کی تا ہے جیرے ماتمی آئے بیٹھے خوشائے ہوں گی کیڑی حالت ہے امام گل چاہے ہویا ہے اگے جینو ٹورے دا عباس دے دا جیلے غازی نو ٹورا ہے خوشائن آپ دے دا رہے ہے اللہ دارو سکینہ پیو دی حالت رہ کیے ہمیں جا کہلے 15 قدم سجے ٹور گھوم رہے کہلے 15 قدم کھپے ٹور گھوم رہے دی پیو نو بے چین لکھا ہے دور کے پیو دے تو لائی آدھی خیرے حسین آدھے بھیجا یا پی دے کیا جنہ دے ہاتھ ماتم واسطے بلند ہوئے حسین دینو ہاتھا سے چایا ہے آمد پورا لیو یا ایک بے غیرہ تلوار ماری ہے عباس تا بالو کنے ہاتھ نہ بلا یار حوصلے نال حوصلے نال اگر تمہیں شہادت شروع نہیں کی تھی مضبوطی نال پھکڑ کے رکھو میں نوکر ہاں میں نوکر ہاں علی دی اندھی ہرانیوں میں زندگی دا کوئی پتہ نہیں آ جائے المال دی شہادت لاہور علی طاقت نے میں تیرے بھرا دی شہادت پڑھ لوا میرے وطن دے عزادار برداشت کر لوے آمد پورا لیو یا عباس دا وینا ایوان سکینہ دیویل ایک بیر ظالم وار کیتا ہے عباس دا تھپا بالو کلم ہو گیا ہے یا غالی آتا ایوان اصغر دیویل حوصلے نال یا لہرا یا لہرا ان کو لا کرو دیوے یاری علی رات چمیر پردہ دار رونی بینہ دے نصیب ہوئے اولاد تا غم نہ دیکھے میں نو کرا شلا دنیا دا کوئی غم نہ دیکھو چاچا خادم دل بالو کلم ہوئے میرا بابا مرحوم ایک نوہا پردا میں نو ماں دنیا ہو کیوں نہیں تے ضرور پڑے پیو آدھا میں نو حال دے یا 4 سالہ دی بکری چاچا نو پیا دیئے ایک واری خیمے اتوا چاچا پانی نہیں ملدا ماتم کر کے رو یا لہرا اب یہ تمہاری کہے میں دعا چاچا پانی نہیں ملتا تاں گھو لبنے اسام لیے رابا دیرہ چاچا ماما بھیڑا توڑے حصے دا جملہ گیا ہے سالتا پرسا ضرور نوائے نو لکھ دے شورج چاچے نو کھڑیا دیے سانو شام دیا فوجا آئے ویر گدائے سانو شام
دے نراوے مطلع ہو رالی تلے تے ورازی ملے میرے حق اچرازی ملے شادی بازو نال کوئی نہیں عمر ابن سعد اعلان کرایا آتا تیر اندازو عباس نو تیر مارو پانی خیمے لے جاوے اگر پانی خیمے لگا گیا میں جیتی ہوئی جنگ ہر ویسا عباس تے علم دی قسم نے احمد برا لیو تہاڈے رواں واسطے نہیں چار ہزار تیر کمان تیر چھوڑے اللہ دار تیراں دی بارش جوان ہتھ نال تیر ہاتھ نہ پلایا میں جیت جنگ ہوئے تیران دی اس لیے جوان ہاتھ نال گٹھالا کرے دل لالی دے ہاتھ کوئی لائے کوئی تیر سجے موڈے تے جلے کوئی کبے موڈے تے جلے آزادار تیران دی بارے سے ایک بے غیرت اگر جیندا رہا پانی خیمے لگا ویسی آتا عباس کا نشانہ چھوڑو نشانہ مشک دا بڑھاؤ نہ پانی او سی نہ خیمے ویسی یا ہر بل تیر مارا ہے تیرا عباس کی مشقت لگا ہے لالی آدھے خیمے لئی اور میدان لگا جو او میں لو سکینہ تو شرا یا لہا اندھے ہاتھ نہ بلا یا حوصلے نال شادی مجلس کر بلا بن گئی ہے میں نے ڈر پیا لگتا ہے لیکن میں اجازت منگی ہے چاچا فقط دو ویر کرنے دعا کرے سو فقط دو ویر کرے نہ جڑی جان برداشت کر لو میل آیا دار والیا دے اوتے لے چل جتھ رش ڈھیر ہوئے آمد پورا لیو رانی میدان دو گھوڑا گھوڑا ہے یا ایک بے لیرا تیر مارا ہے جڑا لالی دیا کھیت لگا تو امیر تیرا ہاتھ ماتم واسطے نہیں اٹھیا امیر نہ بڑو عزادار بڑو اور ماتمیوں آنکھے سے تیر لگ گیا ہے زالی تیر سانو انال کٹھن لگا ہے یا ایک بے غیرت نے سارے چھ گرد مارا ہے تائیں کپے آتا ہے ایک سفور اور سوار آتا لانے کو چھتے ویچا ہاتھ پا کے راب جانے احساس ہو گئی آئی خیرات مکمل آمد پر آلے جے واپس بلایا لے چاچا جے لے عباس لٹھا ہے کتنے کربلا دے زوارو حق چے سو اے زوارا بے تو میرے پتھے ہوئے حق ہے تو سنبھار پیچھی ہے زیارت ون کی تینے علمہ دے درمیان کھڑا کلے ون کے سب تو ودا قد غازی دا سب تو چھوٹی قبر عباس دیئے جدہ غازی لٹھا ہے نو لگ حملہ کی دا ہے آتے ناج بدلے لائے لو اے علی دا علی پوترے بندہ مار ویسی شادی سیدادہ جیڑی گرمی ہے جڑا رس ہے انہاں برداشت کوئی نہیں کرنا اللہ دار ماتمیوں ہر لاش تے حسین تر کے آیا ہے دل غازی دیواری چل رہا ہے ہاتھ کنڈ تے آ گئے آدھا عباس میری کمر ٹوٹ گئی ہے غازی آ پھینا دیوال کھل گئے غازی آدھا گھوڑا میں نے رس سے چلائے وائے یا حسین تر رہا ہے حسین زمین تے چڑھا ہے رو رو کے وجہ دے میں تو دور نہ لائے نیدی دور سکتا تروٹ کمار لری
چاچے بالو گولا کریے آدھی ایسا تو معاف چکایا